کی پیاری سنت امام باندھنا ہمارے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت ہے پیارے نبی کی پیاری سنت اتنا لگانا ہمارے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت ہے آخری نبی کی پیاری سنت سلام کرنا ہمارے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی بہت ہی پیاری سنت ہے پیارے نبی کی پیاری سنت ہمارے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت یہ ہے کہ پہلے سیدھا جوتا پہنے پھر الٹا پہنے پیارے نبی کی پیاری سنت مسواک ہمارے آخری نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی ایک زبردست سنت ہے آخری نبی کی پیاری سنت ہمارے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی پیاری پیاری سنتوں میں سے اسمائل کرنا یعنی مسکرانا بھی ہے آخری نبی کی پیاری سنت سیدھے ہاتھ سے چیز دینا ہمارے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت ہے پیارے نبی کی پیاری سنت جب کسی سے ملے تو اس وقت مصافحہ کرنا یعنی دونوں ہاتھ ملانا پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت ہے آخری نبی کی پیاری سنت تین سانس میں پانی پینا پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت ہے